मैं ये चाहता हूँ आपको यहाँ बैठाने का मकसद ये है कि आप बातें ना करें, पहले की जरा ध्यान रखना मेरी ना, ठीक है। और मैल भी नहीं ठीक है। मुझे क्या करेंगे, और जिनके पास भी मोबाइल है जनाब के हमें जेबों में डाल लें और साइलेंट कर लें, और थोड़ी देर के लिए हम खुदा के कलाम को सीखेंगे, कोशिश करेंगे। अगर बातें आप नहीं करेंगे तो फिर 10 बजे तक हम बातें को खत्म करेंगे। अगर बातें करते रहेंगे तो फिर मुझे दोबारा समझाना पड़ेगा और हो सकता है फिर आप थक जाए। ठीक है, ठीक है। मेरे साथ बोलिए जरा, मुक़द्दस पौलुस रसूल का करंथस की कलीसिया को नाम। पहला, मुक़द्दस पौलुस रसूल का करंथस की कलीसिया को लिखा हुआ था, उसका बाब नंबर है 15, आयत नंबर है 31 से 34 का। मुक़द्दस पौलुस रसूल का करंथस की कलीसिया को लिखा हुआ था, उसका 15वां बाब और उसकी 31 आयत से 34 आयत तक खुदा के कलाम में जो लिखा है। ऐ भाइयों, मुझे उस फख्र की कसम जो हमारे खुदावंद मसीह यीशु में तुम पर है, मैं हर रोज मरता हूं। अगर मैं इंसान की तरह विश्वास में दरिंदों से लड़ा तो मुझे क्या फायदा। अगर मुर्दे ना जलाए जाएंगे तो आओ खाए पिए, क्योंकि कल तो मर ही जाएंगे। प्रेम ना खाओ, बुरी सोबतें अच्छी आदतों को बगाड़ देती हैं। रास्तबाज होने के लिए होश में आओ और गुनाह ना करो, क्योंकि बाज खुदा से नावाकिफ हैं। मैं तुम्हें शर्म दिलाने को ये कहता हूँ। खुदा का कलाम पढ़ा, सुना जाना हम सबों के लिए बरकत का फैसला। बाबा जी मुक़द्दस पौलुस रसूल करंथस की कलीसिया को खत लिखता है, और ये जो करंथस के लोग हैं, ये कदीम यूनान का शहर है, और मुक़द्दस पौलुस के जमाने के अंदर यह नहायत अहम शहर था। करंथस के लोग अपनी अकल और अपनी दानिश पर बहुत ज्यादा फक्र करते थे, क्योंकि यूनानी लोग जो हैं ये अहले मंतिक हैं, ये समझते हैं कि हमारे पास बहुत ज्यादा इल्म है, हम हिकमत रखते हैं, और ये अपनी दौलत पर बड़ा फक्र करते थे। मगर इन लोगों की जो अखलाकी हालत थी वो बहुत ज्यादा पस्त थी। ये बहुत ज्यादा गिरे हुए गुनाह के अंदर लोग थे। ये अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए हर तरह की ये शरारत करते थे, हर तरह का ये धोखा देते थे, हर तरह का ये गलत काम करते थे, ताकि हमारी ख्वाहिशात जो है वो पूरी हो सके। मुक़द्दस पौलुस ने अपने दौर के अंदर करंथस के शहर के अंदर आया, और पौलुस रसूल ने 3 बशारती सफर किए। कितने? 3 बशारती सफर पूरी जिंदगी के अंदर 3 सफर उन्होंने किए, और ये दूसरे सफर के दौरान इस शहर के अंदर आया और 18 बार 1.5 साल इस शहर के अंदर रहकर इसने खिदमत की और इस कलीसिया का करंथस के अंदर आगाज किया। मुक़द्दस पौलुस इसके बाद जब इफिसस के अंदर है, वहां पर खिदमत कर रहा है, तो करंथस के जो नुमाइंदगान हैं, जो बुजुर्गान हैं, जो वहां के खादम है रहकर खिदमत करते हैं, जब वहां की कलीसिया का हाल उन्होंने देखा
کہ یہ نامید ہو چکے ہیں، نہ جو چیزیں یہاں پر لکھی گئی کہ فلاں چیز نہ کھاؤ فلاں نہ کھاؤ، یہ وہ بھی کھا رہے ہیں، بتوں کو سجدہ نہ کرو یہ کر رہے ہیں، مسیح کو بھی مان رہے ہیں۔ اس سارے 15ویں باب کا جو مفہوم ہے، جو تعلیم اس کے اندر پائی جاتی ہے، وہ یہ ہے کہ مسیح خدا نے مرا ہے، زندہ ہوا ہے، اسی طرح ہم سب بھی زندہ ہوں گے، مگر یہ انا نامید ہو چکی ہے۔ بہت سارے سوالات اس پہلے کرنتھیوں کے خط کے اندر جو ہے رسولوں نمائندگان بزرگوں نے لکھے اور رسول کے پاس لے کر آئے کہ کلیسیا کے اندر یہ مسائل ہیں۔ اگر آپ اس خط کو پڑھیں گے تو آپ کو پتہ لگے گا کہ کون کون سے مسائل تھے، اور مقدس پالوس جو اس پہلا خط کو لکھتا ہے ان سارے سوالوں کا جواب مسیحوں جو مسیح پر ایمان لا چکے ہیں ان کو اس خط کے اندر جو بھی لکھا ہے ان کو جواب دیتا ہے۔ اس 15 باب کے اندر مقدس پالوس بڑے واضح طور پر مسیح کے زندہ ہونے کی بات کرتا ہے۔ یہ لوگوں کا ایمان ڈاواڈول تھا، مسیح پر ایمان بھی لا چکے ہیں، بپتسمہ بھی لے چکے ہیں، توبہ بھی کر چکے ہیں، غیر زبانیں بھی یہ بول رہے ہیں، مگر ان کا ایمان ڈاواڈول ہے۔ یہ کلیسیا کے اندر جہاں پر رہتے ہیں جو بت پرست لوگ تھے انہی میں سے یہ مسیحی ہوئے تھے۔ کرنتھس کے اندر زیادہ تر لوگ بت پرست تھے، یونانی لوگ تھے، مگر کچھ یہودی بھی تھے جو مسیحی ہوئے تھے، مگر جو بت پرست لوگ تھے وہ نا امید تھے، ان کو مردوں کے لیے کوئی امید نہیں تھی، آخری زندگی کے لیے کوئی امید نہیں تھی، کوئی آخری زندگی ہے ہی نہیں۔ وہ کہتے ہیں مردے زندہ نہیں ہوتے، جو مر گیا بس مر گیا۔ آج بھی لوگ کہتے ہیں کہ ایک جہان مٹھا تے اگلا کنے لکھا، اگے پتہ نہیں کی ہونا ہے کہ نہیں ہونا، پتہ نہیں کی ہونا۔ مگر پالوس رسول اس باب کے اندر یہ کہتا ہے کہ اگر مردے نہیں جی اٹھتے تو ہمارا ایمان بے فائدہ ہے، اگر ہم نہیں جی اٹھیں گے تو ہماری منادی کا کام بے فائدہ ہے، اگر ہم نہیں جی اٹھیں گے، آنے والے جہان میں کوئی زندگی نہیں ہے، تو میں کیوں زندوں کے ساتھ اس سچ کے اندر لڑتا رہا ہوں؟ اگر مردے نہیں جی اٹھیں گے، ہمیں نئی زندگی نہیں ملے گی، تو میں کیوں گھر بغیر کرتا رہا ہوں؟ مقدس پالوس ہم سے بات کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ اگر نہیں جی اٹھیں گے تو لکھتا ہے پھر ہم جو مرضی کھائیں جو مرضی کریں، عیش و عشرت کی زندگی گزارے، کیونکہ کل تو ہم نے ماری جانا ہے۔ یہ لوگوں کا ایمان تھا جو کرنتھس کے لوگوں کو گمراہ کرے گا۔ آج بھی بہت سارے لوگ صلاح دیتے ہیں، مقدس داؤد کہتا ہے کہ مبارک ہے وہ شخص جو شریروں کی صلاح پر نہیں چلتا، وہ اپنے ایمان پر قائم رہتا ہے۔ اور رسول یہی کہتا ہے فریب نہ کھاؤ، بری صحبتیں اچھی عادتوں کو بگاڑ دیتی ہیں۔ اگر آپ کا کوئی دوست برا ہے، آپ کا رشتہ دار برا ہے، اگر آپ کے ساتھ زیادہ وہ بیٹھتا ہے، زیادہ باتیں آپ کرتے ہیں، صحبت رکھتے ہیں، آپ کی اچھی عادتوں کو وہ بگاڑ سکتا ہے، کیونکہ ابلیس کا کام یہی ہے، وہ چاہتا ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے آپ اس کام کو چھوڑ دیں۔ وہ اپنی ساری حکمت عملی، اپنا پورا زور، پوری فوج اس کام پر اس نے لگائی ہے کہ آپ دعا نہ کر سکیں، آپ عبادت میں نہ جا سکیں۔ کوئی نہ کوئی رکاوٹ، کوئی نہ کوئی مہمان، کوئی نہ کوئی کام، کوئی نہ کوئی سوچ ضرور آ جاتی ہے تاکہ آپ عبادت کے اندر نہ جا سکیں۔ اس کا ایک ہی کام ہے، جب بھی بال کا وقت گزر گیا وہ سکون کے ساتھ بیٹھ جاتا ہے، اور جب آپ عبادت میں نہیں آتے تو خدا سکون کے ساتھ ہوتا ہے۔ اور میں
یہ بتانا نہیں چاہتا مگر میں کہتا تو میں بھی یہ کہہ رہا تھا کہ لوگ کیوں نہیں آئے. خدا ہم سے محبت کرتا ہے اور آج ہم سے کلام کرتا ہے. خدا کا کلام بیان کرتا ہے. اس دنیا کے اندر جو زندگی ہے، اس زندگی کے آگے بھی کوئی آگے زندگی ہے. اگر ہم اس زندگی کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے دنیاوی خواہشات کو، دنیاوی عیش و عشرت کو، اس دنیا کی رنگینیوں کو اپنی سوچوں سے، اپنے خیالات سے ان کو دور کرنا پڑے گا. اپنی سوچوں کو درست کرنا پڑے گا. مقدس پالوس ایک باشعور شخص تھا، پڑھا لکھا اور شریعت کو سمجھنے اور سمجھانے والا شخص تھا. اور یہ فریسی تھا. جب مسیح کو اس نے قبول کر لیا تو اس نے اپنی عیش و عشرت کی زندگی کو چھوڑا اور اس نے ایک بہت مشکل رستہ اختیار کر لیا. کیونکہ خداوند نے کہا کہ جو میرے پیچھے آنا چاہتا ہے اپنی صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے ہوئے. صلیب اٹھانے کا مطلب یہ نہیں کہ لکڑ کی صلیب بناؤ تو موٹے درخت کے ٹوٹ پاؤ. صلیب اٹھانے کا مطلب ہے کہ میرے لیے ہر روز، اور رسول اس حوالے کے اندر یہی کہتا ہے کہ میں ہر روز مرتا ہوں. ہر روز مرنے کا مطلب کہ ہر روز میں دکھ اٹھاتا ہوں، ہر روز میں لوگ میری مخالفت کرتے ہیں. مقدس پالوس نے اس زندگی کا چناؤ کیا. پہلے زندگی اس کی بڑی اچھی تھی. جانتے کہ لوگوں کو مار رہا ہے، اس کے پاس گھوڑا بھی ہے، اس کے پیچھے لوگ بھی سپاہی بھی ہیں جو اس کی مدد کرتے ہیں، اس کا حکم مانتے ہیں. مگر جب مسیح کو قبول کیا تو زندگی کیسی ہو گئی؟ یہ کبھی ادھر جا رہا ہے، کبھی ادھر پھر رہا ہے، کبھی ادھر پھر رہا ہے. کھانا بدوشوں جیسی زندگی اس نے گزاری ہے. اور آخری سال تو انہوں نے اس نے قید کے اندر گزارے. اور قید کے اندر یہ نہیں کہتا کہ میں رومیوں کا قیدی ہوں، وہ کہتا ہے میں مسیح کا قیدی ہوں. مقدس پالوس رسول آج ہم سے بات کرتا ہے. وہ خدا کے روح قدس کی ہدایت سے ہمارے لیے لکھتا ہے. 34 صاحب کے اندر لکھا ہے، راست باز ہونے کے لیے ہوش میں آؤ. راست باز ہونے کے لیے ہوش میں آؤ. اور رومیوں کے خط کے اندر جب ہم پڑھتے ہیں پہلے بات سے 3 ابواب تک لکھا ہے کہ جن کے پاس شریعت ہے، یعنی جو اپنے آپ کو مختون کہتے ہیں. مختون پتہ کہ کس کو کہتے ہیں؟ مختون یہودیوں کو یاد رکھیں گے. کن کو کہتے ہیں؟ یہودی اپنے آپ کو مختون کہتے ہیں، یعنی پاک ہیں. مختون کا مطلب پاک. اور غیر قوم کو کہتے ہیں یہ نامختون ہے، یہ ناپاک لوگ ہیں، جانوروں کی مانند ہے. جن کے پاس شریعت ہے جو اپنے آپ کو مختون کہتے ہیں، اور جن کے پاس شریعت نہیں ہے، تحریری طور پر جن کے پاس بائبل نہیں تھی، نامختون تھے، انہوں نے بھی خدا کے کلام پر عمل نہیں کیا. اور جن کے پاس یہ کلام تھا انہوں نے بھی کلام پر عمل نہیں کیا. رسول کہتا ہے یہ سب کے سب گنہگار ہیں. اگر ہم رومیوں کے خط کے 3 باب کو 10ویں آیت کو پڑھے تو وہاں پر لکھے کوئی راست باز نہیں، ایک بھی نہیں. مگر پالوس رسول کہتا ہے کہ راست باز ہونے کے لیے ہوش میں آؤ. کیا ہم آج راست باز ہونے کے لیے ہوش کے اندر ہے؟ راست باز ہونے کے لیے ہوش میں آؤ. رومیوں کے خط کے اندر 3 سے 26 آیت تک مقدس پالوس کہتا ہے سب نے گناہ کیا، سب خدا کے جلال سے محروم ہیں. اور وہ کہتے ہیں کہ ہم یسوع مسیح کے خون کے وسیلہ سے راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں. راست
बात एक यूनानी जबान का लफ्ज है डीकाओ, जिसका मतलब है रास्तबाज ठहराया जाना, दुरुस्त तौर पर कायम किया जाना। और अदलिया के नुक्ते नजर के मुताबिक इससे मुराद है कि किसी शख्स के बारे में ऐलान करना कि ये मुजरम नहीं है। जब हम मसीह खुदावंद पर ईमान ले आते हैं, आप उसके कदमों में आकर अपने गुनाहों का इकरार करते हैं, तो खुदा कह देता है कि अब ये रास्तबाज है, अब इस पर गुनाह नहीं है। जब हम मसीह को हम सब कबूल कर चुके हैं तो आप रास्तबाज हैं, आप पर कोई गुनाह नहीं है। मगर रसूल करंथियों के खत के आगे 5वें बाब के अंदर है, अगर तुम्हारी सुलह पाप के साथ हो चुकी है तो अब इस सुलह को तुमने कायम रखना है। अगर मुकाशवा की किताब को पढ़ते हैं तो वहां पर मसीह खुदावंद कहता है कि अगर तू बाज ना आया तो मैं तेरा नाम उस किताब हयात से काट डालूंगा। इसका मतलब है कि रास्तबाज होने के बाद हमारी जिम्मेदारी खत्म नहीं हो जाती। मसीह को कबूल करने के बाद, बपतिस्मा लेने के बाद हमारी जिम्मेदारी खत्म नहीं हो जाती, बल्कि जान देने तक हमें रास्तबाज रहना है, कायम रहना है। एक दिन कायम नहीं रहना, एक माह कायम नहीं रहना, एक साल कायम नहीं रखना, आप पूरी जिंदगी कायम रहते हैं। अगर अपनी जिंदगी का आखिरी माह आप कायम नहीं रहते तो पूरी जिंदगी के किसी हिसाब में नहीं लाई जाएगी, वो सब के सब गुनाह के अंदर गुजर जाएगी। आप जानते हैं कि उदास सारी जिंदगी मसीह के साथ साथ गुजार दी उसने, कलाम सुनता रहा, शरारता भी रहा, गुनाती करता रहा, बुजुर्गों को निकालता रहा, मौजूदात करता रहा, मसीह को देखता रहा। आज बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश है कि मसीह को रूबरू देखें। इसने देखा 1-2 दिन 3.5 साल तक देखता रहा। क्या हुआ? आखिरी अय्याम के अंदर कितना वक्त रह गया, आखिरी रात, जब फसह की रात थी, दूसरे मसीह का इनकार कर दिया और मसीह को पकड़वा दिया। और लिखा है मसीह खुदावंद यूहन्ना की इंजील 17वें बाब के अंदर खुदावंद फरमाते हैं, कलीसिया के लिए, रसूलों के लिए दुआ करते हैं कि हलाकत के पर्दान के अलावा कोई और हलाक नहीं। इसका मतलब है कि वो हलाक हो गया, वो जहन्नम के अंदर चला गया। अगर हम यहां पर जिंदगी गुजार रहे हैं, मसीह के साथ जुड़े हुए हैं, अगर हम ये सोचते हैं कि चलो इस दफा रहने देते हैं, अगली दफा चले जाएंगे, इस दफा ये काम रहने देते हैं, अगली दफा कर लेंगे, तो हमें नहीं जानते हैं कि हम हमारी जिंदगी कितनी है, वो अगली दफा आनी है या नहीं आनी, हम नहीं जानते। इसलिए रसूल कहता है रास्तबाज होने के लिए होश में आओ। क्या हम होश के अंदर हैं? होश में आने का मतलब है कि हम हर चीज को देख रहे हैं। अगर आप होश में हैं, मैं जो कह रहा हूं आप सुन रहे हैं, यहां पर जो कुछ पढ़ा है आप देख रहे हैं। जो शख्स बेहोश होता है वो फिक्र से आजाद हो जाता है। जिस तरह कोई शख्स नशा कर लेता है, कई लोग इसलिए करते हैं कि फिक्रों से आजाद हो जाए। फिक्र से आजाद, ना अपनी ना अपने खानदान की कोई परवाह करता है। जो शख्स बेहोश होता है उसे नहीं पता मेरे खानदान के साथ क्या हो रहा है, बच्चे रो रहे हैं नहीं रो रहे हैं। बेहोश होने का मतलब एक मर जाना भी है। जिस तरह बेहोश होते हैं, जिस तरह लोग मरे की बराबर होते हैं जब तक वो होश में ना आए। कोई रो रहा है, कोई क्या कर रहा है, घर में कोई चीज है नहीं है, आप उसे क्या कर रहे हैं, हिला रहे हैं, बुला रहे हैं, उसको नहीं पता। तो होश में ना आने का मतलब ये है, आपको जो मर्जी कोई कुछ कहता रहे, आपके दिल के अंदर बात ना घुसे तो समझ लिया कि आप बेहोश हैं। पादरी आपको बार बार कहता है चर्चा बाद के लिए आए, बाद के लिए आप नहीं आ रहा है, तो समझ लिया कि आप बेहोश हो चुके हैं।
اور سور یہی کہتا ہے کہ راست بات ہونے کے لیے ہوش کے اندر آ. اس کا مطلب ہے کہ کرنتھس کی کلیسیا کے لوگ جو ہیں وہ روحانی طور پر بے ہوش ہو چکے ہیں. اگر روحانی طور پر بیدار نہیں ہے تو مسیح خداوند نے کہا کہ تم نہیں جانتے کہ میں کس وقت آؤں گا. اگر تو جاگتا نہ رہے, اگر تو بیدار نہ رہے, اگر تو ہوش میں نہ رہا تو میں آ جاؤں گا. اگر ہم بے ہوش ہوئے, سوئے ہوئے ہوئے یعنی روحانی طور پر, تو مسیح خداوند آ گیا تو ہم یہیں پر رہ جائیں گے جس طرح وہ 5 کنواریاں رہ گئی. کاہلی اور سستی. بے ہوش ہونے کا مطلب ہے کاہلی اور سستی. اگر وہ کاہل ہے, سست ہے, تھوڑا 9 بج گئے اور باتیں کی لے جا رہا ہوں, سے کلام بھی شروع ہو گیا, چلو رہن دیں اگلی کوئی مہمان آ گئے, چلو پرانا آ گیا رہن دو اگلی کام تو آدھ کال آ جاتی تو کام سے تمہیں لازمی آ گئی, چلو اگلی رات بعد ہونے کے لیے ہوش میں آؤ. اور ابلیس کی ساری کوشش یہ ہے کہ آپ خدا کی بات نہ کر سکیں, آپ خدا کے کلام کو نہ سن سکیں. خدا کے کلام کے اندر ایک شخص تھا جس کو خدا نے چنا, لکھا تھا یہ خدا کا نذیر ہے. نذیر کا مطلب خدا کے لیے چنا ہوا شخص. سمسون یہ قاضی تھا. اس کے اندر اتنی طاقت تھی کہ یہ اسے ایک وقت میں ایک گدھے کی جبڑی سے, ہڈی سے, ہر 1000 شخص کو قتل کر دیا ایک وقت میں. بہت سارے لوگوں کو اس نے مارا, شیر کو اس نے چیر دیا. خدا نے اس کو اس لیے چنا تھا کہ فلسطینیوں کو مارے اور اپنے لوگوں کو سنبھالے, ان کی حفاظت کرے, اسرائیل کی حکومت کو قائم کرے. مگر خدا کی کتاب کا 14ویں باب کی 3 آیت کو جب پڑھے, اس نے کیا کیا؟ فلسطینیوں کے پاس گیا, ان کی ایک عورت کو دیکھا, گھر میں آ کر اپنے ماں باپ سے کہتا ہے میں اس سے شادی کروں. ماں باپ نے یہ بے ہوش ہو گیا. روحانی طور پر جس مقصد کے لیے خدا نے اس کو پیدا کیا وہ مقصد کو بھول گیا ہے. آپ پڑھیں جا کر خدا کی کتاب 14ویں باب کی 3 آیت کو, کہتا ہے مجھے وہ بہت پسند ہے, مجھے وہ بہت زیادہ پسند ہے, میں رہ نہیں سکتا اس کے بنا. اور آج بھی یہی حال ہے. بہت سارے لڑکے جو خدا کے کلام سے ناواقف ہے, مجھے وہ بہت پسند ہے. ہماری بیٹیاں, مجھے وہ بہت پسند ہے, میں رہ نہیں سکتا. ہماری جو لوگ ہیں, جو بچے اور بچیاں, وہ غلط راستے پر چل رہے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ مقدس سمسون کو ہوش میں لانے کے لیے بہت سارے لوگوں نے محنت کی. اس نے ماں نے اس کو کتنی بار سمجھایا, اس کے باپ نے اس کو کتنی بار سمجھایا. ہمارے قبیلے کے اندر 12 قبیلوں کے اندر, پوری اسرائیل کے اندر کوئی لڑکی نہیں ہے. اس نے کہا نہیں, مجھے وہ بہت پسند ہے. یہ بے ہوش ہو گیا, ہوش میں لانے کی کوشش کی گئی, مگر اس نے کہا یہ تو میرے سارے دشمن ہیں. آپ جانتے ہیں یہ ہوش میں نہیں آیا. جب ہوش میں آیا اس نے اپنے آپ کو کہاں پر پایا؟ قید کے اندر بھیڑیوں کے ساتھ جکڑا ہوا ہے اور اس کی آنکھیں نکل چکی ہیں. ان لوگوں نے, فلسطینیوں نے اس کو پکڑا, اس کی آنکھیں نکال دی, بھیڑیوں کے ساتھ جکڑ دیا. مقدس پالوس رسول کہتا ہے کہ بات ہونے کے لیے ہوش میں آؤ. مقدس سمسون بے ہوش ہو گیا, اس نے اپنی آنکھیں کھو دی. اگر آج ہم ہوش کے اندر نہ آئے, ہم اپنی آنکھیں بھی کھو دیں گے, اپنے کان بھی کھو دیں گے, اپنی زبان بھی کھو دیں گے, یہ ہاتھ بھی کھو دیں گے, اپنے پیر بھی کھو دیں گے. ہم کسی قابل نہیں رہیں گے, ہم جہنم کے اندر ڈال دیے جائیں گے. ہم جن لوگوں کے لیے گناہ کر رہے ہیں اپنے بیوی اور بچوں کے لیے, ان کے لیے قابل بھی ہم نہیں رہیں گے, ان کے ساتھ نہیں رہیں گے, کھو دیں گے. ہم اپنے عزیز رشتے داروں کو ہم کھو دیں گے.
रसूल कहता है रात बात होने के लिए होश के अंदर आओ। क्या हम होश के अंदर हैं? हम बेदार हैं? मुकद्दस एली कहने, सरदार कहने, पूरी इसराइल कौम का सबसे बड़ा पादरी, सरदार कहने। इसके बेटे उफनी और पनहास, ये भी यही हैकल के अंदर कहन है, खिदमत करते हैं, कुर्बानियां चढ़ाते हैं, मगर ये हैकल के अंदर बदकारी कर रहे हैं। ये बेटे किसके हैं? कहन के। तो क्या कहन को पता नहीं था कि इसके यहाँ क्या हो रहा है? लिखा है अगर सैमुएल की किताब को पहले को बड़े पहले से 4 बाब तक, लोगों ने आकर सैमुएल से शिकायत की, लोग खुदा से घर से कहराइयत करने लगे। ये क्या हो रहा है? कुर्बानियां नहीं चढ़ा रहे थे, लोगों ने आकर शिकायत की, ये क्या अपने बेटों को बना, इसने नहीं किया। फिर एक यहूदा से कोई दूसरा नबी आया, उसने कहा एली कहन अपने बेटों को समझा वरना तुझ पर बहुत बड़ी आफत आएगी। इसे मामूली सा समझे, बेटों तुम्हारी वजह से लोग बेजार हैं, ऐसा काम ना करो, बस। इसने नहीं समझाया, नहीं सिखाया। अगर वो बात नहीं आ रहे तो उसको उनको उस औहदे से हटा दिया जाए, ऐसा नहीं किया। फिर खुदा ने शैमुएल नबी से जब बच्चा ही उसके साथ कलाम किया कि एली कहन से कह कि अपने बच्चों को समझा वरना मैं इसका खानदान को बर्बाद कर दूंगा। इसने नहीं समझा, ये होश के अंदर नहीं आया, ना इसके बेटे होश के अंदर आए। समसून होश के अंदर नहीं आया, उसने अपने आप को बर्बाद कर लिया। एली कहन होश के अंदर नहीं आया, ना खुद आया ना अपने खानदान को लेकर आया। क्या हुआ? एली कहन खुद भी मर गया और उसके बेटे भी मर गए, उसका खानदान तबाह हो गया। उसको बात दी जा रही है कि एली कहन होश के अंदर आ, तो खिदमत कर रहा है, ठीक है, मगर ठीक तरीके से तुम खिदमत नहीं कर रहे हो। अगर हम उसकी खिदमत कर रहे हैं, उसकी खिदमत के लिए चुने गए हैं, तो जिस तरह से हमें करनी चाहिए, जरा सोचें, हम होश के अंदर रहकर खिदमत कर रहे हैं, जिस तरह से वो चाहता है उस तरह से कर रहे हैं, कि या सिर्फ अपनी मर्जी से, दिल कीता दे काली नहीं, दिल कीता दे नाम से। खुदा ऐसी खिदमत को कबूल नहीं करता। बाद में अगर आप अदालत के अंदर कहें जी पादरी को पूछ लो, तो मैं ये साफ कह दूंगा कि मैंने इनको बताया। खुदा ऐसी खिदमत कबूल नहीं करता। वो कहता है खुदा खुशी से देने वाला, खुशी के साथ उसकी खिदमत करो। और ये खिदमत है, इसके अंदर छोटी को नहीं है। खुदा ने एक ही बार कह दी, जान देने का। जब तक इस बदन के अंदर जान है, तुमको ये काम करना पड़ेगा। अगर नहीं करोगे तो हम बहुत सारी मुसीबतों और चीजों के अंदर गिर जाएंगे। और बहुत सारे लोग जिन लोगों ने खुदा के काम को छोड़ा, वो अजीजों, मुसीबतों, बीमारियों के अंदर जकड़े गए। मगर खुदा आवाज है कि होश में आओ। कहां पर हो? मुकद्दस दाऊद गमराह हो गया, बेहोश हो गया। एक औरत को देखा इसने और इसने गुनाह किया। नातन नबी आकर कहता है कि तू बेहोश हो चुका है, जरूर है कि तू रात बाद होने के लिए होश में आए। जब इसको कहा गया, समसून को कहा गया तू होश में आ, नहीं आया वो। एलीकैन को कहा गया होश में आओ, नहीं आया वो, मारे गए। मुकद्दस दाऊद को कहा गया होश में आ, उसने कहा हाँ मैं गुनहगार हूं, कबूल किया, उसने इकरार किया, खुदा ने उसको बख्श दिया। आज तक हम कहते हैं मुकद्दस दाऊद और मुकद्दस दाऊद की नस्ल से खुदा ने यीशु मसीह इस दुनिया में आए। जो कोई अगर उसको झंझोड़ा जाए, किसी को हलाया जाए, अगर वो होश में आ जाए, तो खुदा उसे बेदार कर देता है, कैम कर देता है, खड़ा कर देता है, बहाल करता है। अगर ना आएगा तो फिर जरूर मारा जाएगा।
اور یہ روحانی موت کی بات کرتا ہوں، جہنم کی موت۔ اور مقدس پالوس 34 کے اندر لکھتا ہے، راست بات ہونے کے لیے ہوش میں آؤ اور گناہ نہ کرو، کیونکہ بعض خدا سے نا واقف ہے۔ گناہ نہ کرو۔ اگر ہماری زندگی کے اندر گناہ ہے، ہم گناہ بھی کر رہے ہیں، بات بھی کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے ہم ہوش میں نہیں، کیونکہ بعض خدا سے نا واقف ہے۔ اور یہ رسول مسیحوں سے کہہ رہے ہیں، کوئی غیر قوم کو نہیں کہہ رہے، جو خدا سے واقفیت رکھتے ہیں، اس کی ہستی کو جان لیتے ہیں، وہ ہر چیز سے زیادہ، ہر کام سے زیادہ اس کو عزت دیتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا، جو کوئی مجھ سے زیادہ اپنے بیٹوں کو، بیٹیوں کو، اپنے خاندان کو، اپنے کاروبار کو زیادہ عزت دیتا وہ میرے لائق نہیں ہے، وہ میری خدمت کرنے کے لائق نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ تم اس صلیب کو اٹھانے سے پہلے سوچو، کیا ہم کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے ہیں؟ ہر پر ہاتھ رکھ کر تم پیچھے مت دیکھو، اور مردوں کو اپنے مردے خود دفن کرنے دو، تم زندہ اور زندہ مسیح کے پیچھے چلو۔ میری باتیں سمجھ آ رہی ہے؟ جب ہم اپنے کام سے، اپنے رویے سے خدا کو عزت کرتے ہیں، عزت دیتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم ہوش کے اندر ہیں۔ اگر ہم سست ہیں، کاہل ہیں، خدا سے ناواقف ہیں، اس کی حیثیت کو، اس کی بزرگی کو نہیں جانتے، تو ہم بے ہوش ہیں، خدا سے ناواقف ہیں۔ اور ہوشیہ کی کتاب کے اندر لکھا ہے کہ میرے لوگ عدم معرفت کی وجہ سے مارے گئے ہیں۔ یہودی اسرائیلی لوگ جو خدا کے گھر میں ہیکل کے اندر بھی جا رہے ہیں، اس وقت نبی بھی موجود ہے، اس وقت کہن بھی موجود ہے، شریعت بھی موجود ہے، ہر وقت ہر چیز موجود ہے، پھر بھی لوگ عدم معرفت یعنی خدا کی پہچان کے بنا مارے گئے۔ وہ کیا کریں؟ غیر قوم کے ساتھ بھی تعلق ہے، ان کے مندروں کے اندر بھی جا رہے ہیں اور ہیکل کے اندر بھی جا رہے ہیں۔ مندر کا مطلب یہی نہیں ہے کہ بتوں کے آگے جا کر سجدے۔ اگر آپ کسی بھی چیز کو خدا کی عبادت، اس کے کلام، اس کے کام سے زیادہ ترجیح دیتے ہیں، تو آپ سمجھ لیں کہ آپ مندر کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، آپ بتوں کی پوجا کر رہے ہیں۔ راست باز ہونے کے لیے ہوش میں آؤ، اور کیونکہ لکھا ہے کہ کیونکہ بعض خدا سے نا واقف ہے۔ اور مقدس پالوس اس وقت کرنتھس کی کلیسیا کو سمجھاتا ہے، اور آج ہمیں سمجھانا ہے کہ راست باز ہونے کے لیے ہوش میں آؤ۔ کیا ہم ہوش میں ہیں؟ کیا ہمیں پتا ہے کہ ہر سنڈے تو ہمارے بچے سنڈے اسکول جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے؟ جو شخص ہوش کے اندر ہوتا ہے اسے پتا ہے کہ میرے سامنے کیا ہے، کیا نہیں ہے، مجھے کس راستے پر چلنا ہے، کس راستے پر نہیں چلنا ہے۔ جب شخص بے ہوش ہو جاتا ہے، اسے سمجھ نہیں آتا، اسے نہیں پتا کہ میرے بچے سنڈے اسکول جا رہے ہیں یا گیمیں کھیلنے کے لیے جا رہے ہیں۔ جو شخص بے ہوش ہے اسے یہ نہیں پتا کہ میرا خاندان گناہ کے اندر زندگی گزار رہا ہے یا خدا کے راست بازی کے اندر زندگی گزار رہا ہے۔ نہ اسے اپنے بچوں کی فکر ہے، نہ اپنے خاندان کی فکر ہے، نہ اسے اپنی فکر ہے، اس لیے کہ وہ بے ہوش ہے۔ راست باز ہونے کے لیے ہوش میں آنا بہت ضروری ہے۔ ہم ایک آخری حوالہ پڑھیں گے، اس کے بعد ہم خدا کے کلام کو ختم کریں۔ میرے ساتھ ذرا ایک حوالہ نکالیے، مکاشفہ کی کتاب۔ خداوند یسوع المسیح آج آپ سے بات کرتا ہے۔ اگر ہم اس کے کلام کو اگنور کریں گے، نہیں مانیں گے، عمل نہیں کریں گے، تو اس کے ذمہ دار ہم خود ہوں گے۔ مکاشفہ کی کتاب اس کا 2 باب 2 آیت کے اندر لکھا ہے۔ میں صرف حوالہ پڑھوں گا، اس کے بارے میں ہم تفصیل نہیں کریں گے۔
मकाशा की किताब दूसरा बाब दूसरी आयत के अंदर के मैं तेरे काम और तेरी मुशक्कत और तेरा सब्र तो जानता हूं। खुदा अपने लोगों से मुखातिब, खुदा यीशु मसीह इफिसस की कलीसिया को कहता है कि मैं तेरे सब्र, तेरी मुशक्कत, तेरे काम को मैं जानता हूं, और यह भी कि तू बदकारों को देख नहीं सकता, और जो अपने आप को रसूल कहते हैं और है नहीं, तो उनको आजमा कर झूठा पाया। और वो सब्र कहता है और मेरे नाम की खातिर मुसीबतें उठाते थका नहीं है, और मेरे नाम की खातिर मुसीबतें उठाते थका नहीं है, मगर मुझको तुझसे ये शिकायत है कि तुमने अपनी पहली सी मोहब्बत छोड़ दी है, कि तूने अपनी पहली सी मोहब्बत छोड़ दी। बस ख्याल करके तू कहां से गिरा है, और तौबा करके पहले की तरह काम कर। अगर तू तौबा ना करेगा तो मैं तेरे पास आकर तेरे चिरागदान को उसकी जगह से हटा दूंगा, बचा दूंगा, खत्म कर दूंगा। अलबत्ता तुझसे ये बात तो है कि तू नकीलियों के कामों से नफरत रखता है, जिनसे मैं भी नफरत रखता हूं। जिनके कान हूं वो सुने कि रूह कलीसियों से क्या फरमाते हैं। जो गालिब आए उसे उस जिंदगी के दरख्त में से जो खुदा के फरदौस में है फल खाने को दूंगा। आमीन। खुदा यीशु मसीह कहता है जिस चीज से मैं नफरत रखता हूं तो भी नफरत रखता है, तो मेरे लिए मुसीबत उठाता है, मगर फिर भी मुझे तुझसे ये शिकायत है कि तेरी पहली सी मोहब्बत नहीं रही, कि तू बेहोश हो चुका है, तू पूरी तरह होश में नहीं है। अगर आज हम होश में ना आए तो हम जहन्नम के अंदर डाल दिए जाएंगे। मुकद्दस यीशुआ कहता है वही मेरी और मेरे घराने की बात है, हम तो जिंदा खुदा की परस्तिश करेंगे। खुदा हम सबको इसको समझने, इस पर अमल करने की तौफीक दी। आमीन। आया में गीत गाएंगे।